بسم الله الرحمن الرحيم. نماز پڑھنے سے کیا آخرت بھی بہتر ہوگی؟ دنیا میں کوئی بہتری نہیں ہے. عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم وهي قربة إلى ربكم ومكفر للسيئات ومنهاة للآثام ومطردة للداء عن الجسد. تحجد کو لازم پکڑو, یہ صالحین کا طریقہ ہے, یہ اللہ کی قربت کا ذریعہ ہے, اور گناہوں کی معافی کا سبب ہے, اور منہاۃ للآثام, تہجد پڑھے تو یہ گناہوں سے بندے کو بچاتی بھی ہے. ومطردۃ للداء عن الجسد, اور جسمانی بیماریوں کو دور کرتی ہے. یہ بیماری قبر میں لگے گی کہ حشر میں؟ دنیا میں لگتی ہیں بیماریاں. یا ربك الكريم.